बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, मैंने कभी भी सुबह के वक्त वीडियो अपलोड नहीं की। आमतौर पर रात को करता हूँ, तो क्योंकि अभी मेरे वो सब मेहरबान वो सब्सक्राइबर जो मुझसे शुरू से जुड़े हुए हैं, वो इस बात को बेहतर जानते होंगे। हाँ, मैं ये सुबह शाम भी शुरू करूँगा, जब एक लिमिटेड नंबर जो मुझे मिनिमम चाहिए वो उस वक्त मैं सुबह शाम करूँगा, और उसके लिए मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। अगर आप अपने दोस्तों से मेरा यूट्यूब चैनल रियाज सैयद बुखारी के नाम से सब्सक्राइब करवाते हैं, और बाद में अगर पसंद आए तो लाइक भी करें और शेयर भी करें, और अगर मुतफिक ना हो तो कमेंट ज़रूर किया कीजिए। बात दरअसल ये है कि रात को मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, तो ये मैं रात को ही करना चाहता था, लेकिन मैंने सोचा चलो कल करूँगा। लेकिन जितनी तेज़ी से डेवलपमेंट हो रही है मेरे मुल्क में, जितनी तेज़ी से हैपनिंग हो रही हैं, उसके लिए मुझे आपसे बात करना मैंने ज़रूरी समझा कि सुबह सुबह मैं वीडियो अपलोड कर दूं और अपना नुक्ता नज़र दे दूं। ये मैं पहले भी काफ़ी दफ़ा कह चुका हूं कि ये जो एक मुतशद्दिद जमात है TTPTI, इसको हर सूरत इस पर पाबंदी लगना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है आप सब जानते हैं, लेकिन सिवाय उनके, चाहे वो बड़े हैं चाहे छोटे हैं या नौजवान हैं, जिनमें यूथिया वायरस पूरी तरह नहीं घुस गया। और ये भी हकीकत है कि ये वायरस इतनी आसानी से जान छोड़ने वाला नहीं है। तो आपसे इस सिलसिले में सिर्फ बात करनी है। ये सिलसिला जब से ये अफरीत हमारे मुल्क पे मुसल्लत किया गया है, हमीद गुल, ज़हीरुल इस्लाम, शुजा पाशा, बाजवा, फैज़ अमीर, साकिब निसार, इफ्तिखार चौधरी, इन सब के मिली भगत से, और आज हमारे मुल्क की हालत ये हो चुकी है कि हमारा हर शोबा तनज़्ज़ुल की तरह गामज़न था। और जब इससे इक़्तिदार लिया गया, जो कि मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि इसे मज़ीद वक्त न दिया जाता, तो अल्हम्दुलिल्लाह नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट एक आईनी तरीके से इसे घर भेजा गया। लेकिन इसने जो एजेंडा अपने लिए क्या कहना चाहिए मुकर्रर किया हुआ था, जो कि जिसकी डोरी किसी और के हाथों में थी, मुल्क से बाहर बैठे हुए, तो इसने वो तो पूरा करना था। जब से ये हटा, इसने मुल्क को सुकून से चैन से नहीं रहने दिया अवाम को। जब इससे पूछते थे कि महंगाई क्यों हो रही है इसके दौर में, तो जनाब जवाब देते थे कि मैं कोई यहाँ महंगाई कम करने नहीं आया। तो भाई तू करने क्या आया है? कोई एक चीज़ तो बता जो कंस्ट्रक्टिव तूने पाकिस्तान में की हो। सेहत कार्ड है तो बेनज़ीर के ज़माने में, फिर नवाज शरीफ साहब के ज़माने में शुरू हुआ, और उसे फैलाते गए। इस पर भी चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में वसीला सेहत एक प्रोग्राम था। खैर, करना चाहना तो इन्होंने क्या था, इन्हें ये ज़रूर किया कि पाकिस्तान को उस नेच पे पहुंचा दिया कि जितना कर्ज़ा हमने 70 सालों में लिया था, उसका 80% इन्होंने 3-3.5 साल में ले लिया। खैर, फिर इनके मुतशद्दिदाना और तखरीबी तहरीक, जिसे नाम तो तहरीक का देते हैं, लेकिन याद रखें तहरीकें ख़त्म होती हैं, पार्टियाँ चलती रहती हैं, तहरीकें ख़त्म हो जाती हैं। ये एक बनी बनाई तहरीक ने फीडेड तहरीक,
فارن فنڈ طریقے سے دی گئی تھی، اور یہ الحمدللہ اس نے پاکستان کے تو خیر جس وقت چھوڑا، لیکن اپنی پارٹی کو بھی اس مقام پر پہنچا دیا ہے کہ اب اس کی کال پہ پورے ملک میں 2-3 ہزار بندہ بھی نہیں نکلتا، جو مقبول ترین جماعت ہے۔ پہلے 2014 میں اس نے ایسا کیا، جب چائنا کے صدر پاکستان آ رہے تھے، سی پیک پر بات ہونی تھی، اس سے معاملہ آگے بڑھنا تھا، تو اس نے 126 دن کا مجرا پروگرام شروع کیا ڈی چوک پہ، اور جس پہ خالی کرسیاں پڑی تھیں، اور یہ صبح شام کنٹینر پہ ٹہل رہا ہوتا تھا، اور بندہ چاہے کوئی ہوتا نہ ہوتا، رات کو اکٹھے ہو جاتے تھے وہ لوگ، دھرنے کے نام پہ پتہ نہیں کیا کیا حرکتیں ہوتی تھیں۔ جب سپریم کورٹ میں شلواریں ٹانگی جاتی تھی اس کے گرل پہ، اس کی دیواروں پہ، پارلیمنٹ پہ حملہ کرتا تھا، کبھی پی ٹی آئی پہ حملہ کرتا تھا، اور غنڈہ گردی کر کے پولیس کے ہاتھوں سے بندے چھڑواتا تھا۔ ایس ایس پی صاحب کو اس نے تقریباً مفلوج کر دیا تھا، اللہ نے اپنی خیریت میں رکھے۔ پھر اللہ نے بلاول بھٹو زرداری کی شکل میں ایک سیویئر پاکستان کو بھیجا، جس کی سرپرستی جناب آصف علی زرداری کر رہے تھے۔ وہ کراچی سے چلا اور ہر جگہ بتاتا رہا 10 دن میں ہم یہاں پہنچیں گے، اور آج 8 دن ہو گئے، 7 دن رہ گئے ہیں، 6 دن رہ گئے، اور ہم نے جب پہنچتے ہی اگلے دن نو کانفیڈنس موومنٹ پیش کر دینی، جو میرا خیال 9 مارچ کو پیش کر بھی دی گئی تھی، اور جس کے جب نو کانفیڈنس موومنٹ پیش ہو جائے تو پھر کیا کیا جاتا ہے کہ اسمبلی اور کوئی کام نہیں کر سکتی، نہ اس اسمبلی کو توڑا جا سکتا ہے فردر 6 مہینے کے لیے۔ لیکن وہ ایک قاسم سور اور ایک یہ لنگڑا شیطان اور شیخ خبیث الشیطان، اس نے حالانکہ اس سے بہت پہلے وہ آئی ہوئی تھی نو کانفیڈنس موومنٹ، اس نے وہ سمری بنا کے دی، اور وہ آر ایف ڈنوی نے اس پہ سائن بھی کر دیا، اسمبلی توڑ دی، حالانکہ اس سے بہت پہلے نو کانفیڈنس موومنٹ ایکسیپٹ کر لی گئی تھی کہ اس پر ووٹنگ ہونی ہے، اور اب اس کا نتیجہ نکلا ہے کہ ان آر ایف ڈنوی اس لنگڑے شیطان کو، عرف پاکستانی بال ٹھاکرے کو، اور وہ بلوچستانی کیا نام ہے اس کا قاسم سور کو باقاعدہ آئین شکنی کا مرتکب قرار دے دیا گیا ہے، جو کہ اندھوں کو بھی نظر آ رہا تھا کہ انہوں نے آئین توڑا ہے۔ خیر وہ تو فیصلے تو قاضی صاحب نے 1 سال میں جتنے بھی کیے ہیں اپنے سپریم کورٹ کے داغ دھونے کی کوشش کی ہے، لیکن اس میں یہ ضرور ہے کہ اس لنگڑے کو بھی اس دوران جو فیض کا نیٹ ورک تھا اس کے ذریعے کافی سہولیات دی گئیں، اور وہ اڈیالہ محل میں، اس کو محل ہی کہنا چاہیے، ایک شہنشاہ معظم کی زندگی گزار رہا تھا، لیکن اب اس کو بھگتنے کا وقت اس کا آ گیا ہے، کیونکہ اس سے وہ فیسلٹیز واپس لی جا رہی ہیں، اور جو حکومت نے سب سے اچھا کام کیا تھا 18 تاریخ تک اس پر پابندی لگا دی کہ ملاقاتوں پر اڈیالہ میں پابندی سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے، لیکن میری التماس ہے کہ اگر ممکن ہو تو کسی نہ کسی وجہ کیس میں اس میں سے ملاقاتوں پر پابندی کچھ زیادہ عرصے کے لگ جائے تو ملک میں امن و سکون ہو جائے گا۔ جب بھی کوئی چیز پاکستان کے لیے بہتر ہونے لگتی ہے تو یہ اپنے احتجاج شروع کر دیتا ہے، اور کیا کہنا چاہیے، اسلام آباد میں پورے اسلام آباد کو ہوسٹیج کر لیتا ہے، سڑکوں سرکاری املاک کو آگے لگانا شروع کر دیتا ہے، پھر 9 مئی کر دیتا ہے جس میں 300 جگہ پہ انہوں نے آرمی انسٹالمنٹس اور آرمی
इमारतों पर और सरकारी इमारतों पर हमले किए, शोधा की यादगारों की बेहरमती की, लेकिन क्योंकि इसके पीछे हाथ बड़ा था, कोई इसको मुकम्मल तौर पर न कर सका। लेकिन याद रखें, हर इंसान फ़िरौन भी गिरफ्त में आ गया था। ये मौजूदा दुनिया का वक्त का फ़िरौन है, लेकिन अब इसका अंजाम बहुत करीब है। अब हाल ही में देख लें, मलेशिया के वज़ीर आज़म आए हुए थे, तो उनको हिफाजत तो देनी थी, उनको प्रोटेक्शन तो देनी थी, उनको एक पीसफुल माहौल तो देना। तो इसने उस दौरान भी अपने जलसे, जुलूस, एहतजाज जारी रखे और जिसे जैसे कैसे काबू किया गया, और वो अल्हम्दुलिल्लाह दौरा कामयाब होकर चला गया वापस। वो वज़ीर आज़म मलेशिया चले गए। इसके बाद अब सऊदी अरब का वफ़द आया 3 दिन पहले, जिसमें सऊदी वज़ीर तिजारत के साथ 130 सरकारी नहीं, वो क्या कहते हैं, तिजारती वफूद शामिल थे, बिजनेसमैन, और उनके आपस में हुई दरमियान के सारे बंदे निकल गए। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा दौरा रहा। और उसके बाद पाकिस्तान की जो मईशत, जो कि इकॉनमी, जो कि ये बकौल डिफ़ॉल्ट कर चुका था, कभी श्रीलंका बनाना चाहता था, कभी लबनान, कभी शाम, पता नहीं क्या बनाना चाहता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान उस टर्माइल से निकल आया है। इंटरनेशनल इकोनॉमिकल इंडिकेटर बता रहे हैं कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह राइट ट्रैक पे है। अभी मुश्किलात हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन कम अज़ कम डायरेक्शन सेट कर चुकी है मौजूदा हुकूमत, और इसमें मैं समझता हूँ चाहे क्रेडिट मौजूदा हुकूमत ले, लेकिन जितना सपोर्ट पीपल्स पार्टी ने किया है इनके हर मरहले में। अब देखें, ये आईनी तरमीम का मसला आया है तो सब नाकाम हो गए। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने सर ये लिया, और तकरीबन ये तरमीम जो है ना, आईनी तरमीम मंजूर होने वाली है। और लोगों ने अपने अपने अंदाज़े लगाए कि अभी इतने होंगे, अभी ये होंगे, सब कुछ वो मैनेज कर चुके हैं। और मैं बार बार कह कर थक गया हूँ कि हुकूमत के पास नंबर्स पूरे हैं। अब ये भी कह सकता हूँ कि 2/3 से भी ज़्यादा हैं, लेकिन बिलावल चाहते हैं, पीपल्स पार्टी चाहती है कि कंसेंसस हो। और इन्होंने तो आखिर में लंगड़े शैतान और टीटीपी के इन्हें तो इनकार ही करना है। मौलाना बहुत ज़ीरक सियासतदान है, वो लुत्फ़अंदोज़ हैं इस हालात से, लेकिन उनके साथ अब सारे मामला तकरीबन तय हैं। अपना एजेंडा बना रहे हैं, जो कि शायद फजल रहमान पीपल्स पार्टी का एजेंडा लेके तय खुद करें। मेरी पार्टी तो अना का मसला नहीं बनाती, जो कि पाकिस्तान की वाहिद सेवियर पार्टी है। इस बात वक्त से जहाँ छूट जाए तो नून लीग, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, ANP, MQM, हम आपस में लड़ते रहेंगे। हमारी ये पार्टी है, क्योंकि सियासत तो है तो मुल्क को तो सियासतदानों ने चलाना है, तो सियासत तो होनी है, लेकिन इस अफरीद से जान छूट जाए। खैर, जो भी ये करता रहा। अब इस पर मुलाकातों पर पाबंदी हुई है, तो एक हवा का खुशगवार झोंका आया है कि वो जिसे मैं गुंडापुर कहता था, अब मैं उसे वज़ीर आला सिंध गंडापुर कहता हूँ, क्योंकि उसने चाहे जिस तरीके से भी एक अच्छा स्टेप उठाया। और मोहसिन नकवी साहब ने बहुत फराग दिली का सबूत दिया। फैसल करीम कुंडी भी उनके साथ बैठे, सारी जमात, फजल रहमान, ANP और वो क्या पश्तून कौमी मूवमेंट, जिनके जिस पर पाबंदी लगाई गई है, उसके बारे में डील करने के अख्तियारात सारे गंडापुर को दे दिए गए हैं। तो गंडापुर मेरा ख़्याल है बगावत कर चुका है, वो इसके असर से निकल चुका है। और अब इन्होंने 15 तारीख को डी चौक पे फिर हड़ताल की कार दे दी। हालांकि कल भी एहतजाज की कार थी पूरे मुल्क में। मुल्तान, मियांवाली, लाहौर, फैसलाबाद, साहिवाल। मुल्तान में 8 बंदे निकले, तो कोई 2, तो कहीं 5, वो भी पता वैसे निकले सैर करते हुए।
اور یہاں سہیوال میں 50 ایک بندہ نکلا جس میں سے 20 گرفتار ہو گئے. تو اتنی بری کال کبھی بھی نہیں پٹی کسی کی جو کال اس کی پٹ رہی ہیں. اب اس نے 15 تاریخ کو ڈی چوک پر احتجاج کال دی ہے. اس سے تو رابطہ منقطع ہے. تو وہ مراد سعید صاحب کہیں سے ویڈیو اپنا میسیج دے رہے ہیں کہ یہ یوں کرنا ہے یوں کرنا ہے، لیکن اس دفعہ لگتا ہے نہ کے پی کے سے سرکاری مشینری آنے نہ بندے آنے. وہ 300-400 بندہ جو نکلے گا، لیکن ان کو بھی وہ چھترول ہونی ہے، ان کی وہ چھترول ہونی ہے، کیونکہ 15 تاریخ کو پہلا سیشن ہو رہا ہوگا شنگھائی تعاون تنظیم، جسے عرفیہ میں SCO کہا جاتا ہے، اور جس کے نتیجے میں میرا خیال ہے پوری تنظیم جس میں جے شنکر بھی آ رہا ہے، اور جس نے اسے اپنے احتجاج میں شرکت کی دعوت بھی دی تھی، اسے تقریر کرنے کی اجازت دی تھی. اور خدا کے بندے، وہ ہمارا مانگتا ماما لگتا ہے، وہ اصلی دشمن ہے. آ رہا ہے ٹھیک ہے، ہم اس کی خدمت کریں گے جو کریں گے، کیونکہ وہ تنظیم کا رکن ہے، تو وہ آ رہا ہے بہرحال جیسا بھی ہو. لیکن یہ اس کو بھی اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنے. دنیا کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں کہ پاکستان کو کبھی بھی پاکستان کبھی نہیں پھولنا پلنا. یہ اس کی خواہشات دل میں رہ جائیں گی. تو 15 تاریخ کو کے پی کے سے کوئی سرکاری مشینری، میں سوچتا ہوں جس طرح اس کے رویے میں تبدیلی آئی ہے، کیونکہ شاید وہ سمجھ چکا ہے یا اسے سمجھا دیا گیا ہے، اس کو سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا گیا ہے کہ وہ جہاں سے فائر بریگیڈ لے کے آ جاتا تھا، 1122 کی گاڑیاں لے کے آ جاتا تھا، اور وہاں سے افغانی باشندے بھی لے کے آ جاتا تھا مسلح، جو کہ اب اس کے سارے اس کے خلاف بیانات دے رہے ہیں، جو 120 پکڑے گئے ہیں. تو یہ میری طرف سے سارے یوتھ سن لیں. 15 تاریخ کو ایک پرندہ بھی پر نہیں مار سکے گا اسلام آباد کی ڈی چوک تو چھوڑیں، اسلام آباد کے جتنی پیریفری ہے وہاں سے ہی. پنجاب سے تو صرف ویسے بندہ نہیں جاتا، کوئی نظر آتا، لیکن وہ ابھی بھی خود کو مقبول ترین لیڈر سمجھ رہا ہے. اور مراد صحیح سے حماد اظہر جو گم ہو جاتے ہیں، پھر نکل آتے ہیں، پھر گم ہو جاتے ہیں. تو اس کی یہ جسے جتنی ڈھیل دی گئی، یہ تخریبی کارروائیوں پر قائم رہے گا، اور یہ پاکستان کو پھلتا پھولتا نہیں دیکھ سکتا. نہ پاکستان کی ترقی سے ہضم ہو رہی ہے، نہ پاکستان کی بہتر ہوتی ہوئی اکانومی سے بہتر ہو رہی ہے. اب کل وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے پنجاب میں جو کام ہو رہا ہے، وفاق میں ہو رہا ہے، سندھ میں دن رات کام ہو رہا ہے، بلوچستان میں ہو رہا ہے، کے پی میں پتہ نہیں یہ کیا کر رہے ہیں. اور شاید یہ بات اسے سمجھا دی گئی ہے گنڈا پور کو، اس لیے میں آج اسے گنڈا پور نہیں کہہ رہا. شاید وہ سدھر جائے اور 15 تاریخ کا جو اس نے کال دی ہے وہ ناکام ہو جائے. ان کا ایجنڈا کیا ہے؟ صرف لنگڑے شیطان کو آزاد کرو. اسے اب ہے کہ ملاقات کی اجازت دو. یار ہمارے لیڈران 11 سیل کاٹتے رہے ہیں، کبھی ایسا واقعہ پوری دنیا ملک میں نہیں ہوا کہ ان کے لیے ہمارے وزیر اعظم کو پھانسی دی گئی. ہمارے ایک بھی بندے نے احتجاج نہیں کیا، نہ انہوں نے کورٹوں پہ حملے کیے، نہ انہوں نے پاکستان پہ حملے کی. پی بی کی شہادت کے وقت ریئیکشن آیا تھا، لیکن اسے بھی صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کہہ کر سنبھال لیا. تو خدا کے واسطے حکومت بھی ہوش کرنا کھل لے، اور جو بھی ہو اسے پشتون قومی موومنٹ کی طرح اسے TTP کا ظاہری طور پر سیاسی ونگ سمجھتے ہوئے TTP کی طرح TTP پر بھی لگائے، اس پہلے کا لدم ہے اس پر بھی لگائے، اور ورنہ پاکستان سکھ کا سانس نہیں لے سکے گا. یہ میری اپنی سوچ ہے، اپنا مطالبہ ہے. اب حکومت بہتر جانتی ہے وہ کیا کرتی ہے. جو کرے ہمارے ملک کی اب جو ڈائریکشن صحیح ہو رہی ہے اس سے اب ادھر ادھر ڈیویٹ ہوا تو خدا نہ خواستہ پھر میرا پاکستان نہیں سنبھلے گا. اللہ میرے پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے، پناہ میں رکھے، اور وہ ترقی کے منازل طے کرتا رہے، اور یہ بد کردار شخص جلد اپنے منطقی انجام کو پہنچے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.